हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे और हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक भुना हुआ रोस्ट शुदा परिंदा पेश किया गया तनावुल फरमाने के लिए। हदीस शरीफ है, जरा तवज्जो से सुनना। नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में वो परिंदा आया भुना हुआ, तो साथ ही करीम अलैहिस्सलाम ने अपने नूरानी गोरे गोरे हाथ उठाए, अर्ज की इलाही जिसके साथ तुझे बड़ा ही प्यार है ना उसको भेज दे, जेदे नाल तेनू बड़ा ही प्यार है ना ओनू भेज दे। रावी हदीस कहते हैं कि अभी नबी पाक अलैहिस्सलाम के नूरानी हाथ मुबारक के नीचे नहीं आए थे, इधर से मौला अली तशरीफ फरमा हो गए, इधर से मौला अली आ गए। तो जब मौला मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम आए तो रावी हदीस कहते हैं मैंने हजरत मौला मुर्तजा को देखा कि हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ बैठकर वो परिंदा तनावुल फरमा रहे हैं, वो गोश्त तनावुल फरमा रहे हैं। तो पता चला कि मौला मुर्तजा के साथ अल्लाह तबारक व तआला को भी मोहब्बत है, अल्लाह तबारक व तआला भी मौला मुर्तजा से प्यार करता है। और इसी तरह एक हदीस शरीफ में वो जो जब खैबर होना था तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कल मैं झंडा उसको दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतह रखी है। जरा बोल सकते हैं आप, कल मैं झंडा उसको दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतह रखी है। और साथ ही इरशाद फरमाया, कल मैं झंडा उसको दूंगा कि जिसके साथ अल्लाह और उसका रसूल बड़ा ही प्यार करते हैं और वो अल्लाह और उसके रसूल से बड़ा ही प्यार करता है। कल झंडा उसको दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतह रखी है। पता चला कि कल की बात भी हुजूर अलैहिस्सलाम जानते हैं और ये भी जानते हैं कि अल्लाह ने फतह रखी है उसके हाथ पर और वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। ये दिल का मामला है। हुजूर अलैहिस्सलाम को दिलों की भी खबर है और हुजूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि कल झंडा उसको दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतह रखी है, वो अल्लाह और उसके रसूल से बड़ा प्यार करता है, अल्लाह और उसके रसूल उससे बड़ा प्यार करते हैं। सुभान अल्लाहिल अज़ीम। सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन हुजूर अलैहिस्सलाम के सच्चे और सुच्चे सहाबा कि जब वो नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होते हैं तो पहली निगाह हुजूर अलैहिस्सलाम के जलवा जाना पर पड़ती है। तो सहाबा किराम फरमाते हैं कि हमारी सारी रात शौक में गुजरी। किस में गुजरी? शौक में गुजरी, इज़्तिराब में नहीं गुजरी। सारी रात शौक में गुजरी कि कल किते झंडा सानू लभ जाए ना, कल ये झंडा किते सानू लभ जाए। मदीना शरीफ के लिए तड़पने वालों और मदीना शरीफ का जब जिक्र किया जाए और जब टिकट लग जाए तो बार बार सुनहरी जालियों का तस्वुर अपनी आंखों के सामने लेकर आते हो कि यार कदी असी भी उस रोजे दे सामने होवांगे। उन सहाबा की क्या ही शान है जो सुबह के वक्त ही जब उठते हैं तो पहली निगाह हुजूर अलैहिस्सलाम के चेहरे पर पड़ती है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल झंडा उसको दूंगा। सहाबाए किराम सारी रात इसी शौक में रहे कि कल झंडा हमें मिल जाए। हजरत फारूक आजम फरमाते हैं कि सारी जिंदगी कदे इस दिल दे अंदर कोई ख्वाहिश नहीं जागी कि मैं कोई अमीर हो जावां, लेकिन वो रात मुझे सारी रात नींद नहीं आई इसी शौक में ही कि कल किते मुस्तफा झंडा मैनू दे देना ना। बात झंडे की नहीं है, बात यह नहीं है कि झंडा क्या है। कपड़ा बनाने वालों एक खजूर की स्टिक लो और साथ कपड़ा बांध दो,
झंडा तो बन गया, लेकिन बात झंडे की नहीं है, बात अताए मुस्तफ़ा की है कि हुजूर अलैहिस्सलाम अता किसे फरमाएंगे। जब अगला दिन आया, बड़ी तवज्जो तलब बात, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अली कहां है? हौले बोले हो जनाब, कबे पासे आ लियो, तुस भी बोल सकते हो, बोलो जरा, सारे बोलो। हाँ, मौला अली पाक दा जिक्र है, साडे मुर्शिद दा जिक्र है। अली कहां है? अली कहां है? अर्ज किया गया, या रसूलल्लाह अलैहि सलाम, मौला अली की तो आंखें दुख रही हैं। नबी पाक अलैहि ने इरशाद फरमाया, बुलाओ अली को। मौला अली हाजिर हुए, फरमाया अली क्या हुआ है? अर्ज की, या रसूलल्लाह अलैहि हुजूर आंख बड़ी दुख रही है, इन्हें बड़ा तंग किया है, तो ऐ सारी रात में चक्की भी चलाना रहा कि मुजाहिदा नूं आटा भी पी के देना है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, करीब आओ। मौला अली करीब हुए, हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपना लुआब दहन लगाया। जब लुआब दहन लगाया तो हदीस शरीफ में है कि उसी वक्त आंख ठीक हो गई और सारी जिंदगी कभी मौला मुर्तजा की आंख नहीं दुखी। अच्छा जी, यहां तक समझ गए? आप जरा अगली बात सुनिएगा। हजरत फारूक आजम वही हैं। अब हम में से कोई अर्ज करे कि हुजूर सारी रात उसी तरस दे रहे हो कि झंडा तुहानू लभ जाए, लेकिन अज मौला मुर्तजा नू लभ गया, तो तुसी अगे होके कह दो कि मैं किहड़ा किसे नालों घट वां। अगे भी किसी मुआमले दे अंदर तुसी बोलों तो नहीं रुके, ते अज बोल पैंदे कहंदे कि हुजूर मैं किहड़ा किसे नालों घट वां, ते मैनू झंडा क्यों नहीं दिता? ते हजरत फारूक आजम दी बारगाह दे अंदरों भी यही जवाब मिलेगा, चुप कर, मालिकां दी मर्जी है। किसकी मर्जी है? किसकी मर्जी है? बस यही एक उसूल अपने सामने रख लीजिएगा, सारी जिंदगी कभी खता नहीं खाओगे कि जब भी कोई मामला हो तो क्या कहना है? मालिकां दी मर्जी। क्या है? किना दी मर्जी? सारे बोलेंगे मालिकां दी मर्जी। यही वो बात है कि जब हिजरत की रात मौला अली पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु को बिस्तर दिया और हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु के दरवाजे पर खुद चल के तशरीफ ले गए, बाकियों ने शरफ क्यों नहीं दिता? आख्या मालिकां दी मर्जी, मालिकां दी मर्जी। मालिक जिन्नू चाहन देन। भाई जी तुसी कौन हो? तुसी मालिक हो कि गुलाम हो? समझ आ रही है भाई? गुलामा दा काम यही होंदा है कि अदब ते एहतराम ते मुहब्बत की जाए, मालिकां नू मशवरे नहीं देने चाहिए, और मालिका दे किसी काम दे उत्ते इतराज भी नहीं करना चाहिए। सुभान अल्लाह अज़ीम। जरा सारे बोलेंगे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह अज़ीम। इसी तरह ही जब नबी पाक अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा में तशरीफ फरमा होने लगे, हुदैबिया के मकाम पर 1400 से 1500 सहाबा किराम मौजूद हैं। कितने? 1400 से 1500 के दरमियान सहाबा किराम मौजूद। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मक्का शरीफ में भेजना है कि जाके मक्के वालों से बात करके आए, काफिरों से कोई बात करके आए। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उस्मान कहाँ है? उस्मान कहाँ है? जनाब 1400 या 1500 सहाबे किराम पहले मौजूद ने। उन्हें 1400 या 1500 के अंदरों नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हजरत उस्मान नू मक्के दे अंदर भेजा, किसी होर नू नहीं भेजा। अब कोई उठकर कहे कि हजरत सिद्दीक अकबर को भेजना चाहिए था, तो हम कहेंगे चुप कर, मालिकां दी मर्जी है। किसकी मर्जी है? मालिकां दी मर्जी है जनाब। जिन्नू चाहन भेजन। तुसी कौन हो? तुसी कौन इतराज करने वाले? और जब मर्ज हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में फैज याब होने के लिए हाजिर हुआ और हुजूर अलैहिस्सलाम के
وصال شریف کے آخری ایام ہیں، تو ان ایام میں حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نماز کا وقت ہو چکا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ابو بکر کہاں ہے؟ ابو بکر کو کہو نماز پڑھائیں، ابو بکر کو کہو کہ نماز پڑھائیں۔ سارے صحابہ کرام موجود ہیں، نماز کا انتظار ہو رہا ہے، اور کسی ایک بھی نہیں آکھیا کہ اپنی اپنی پڑھ کے تو ٹر جائیے، ایک بھی نہیں آکھیا۔ ابو بکر کو کہو کہ نماز پڑھائیں۔ مولا علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دن بعد میں پوچھا گیا کہ حضور جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو نماز کا کہا گیا تو آپ بھی تو وہاں پر موجود ہی تھے، آپ موجود تھے وہاں پر؟ تو مولا مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ہاں میں وہاں پر موجود تھا، میں وہاں پر موجود تھا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے نہیں فرمایا کہ نماز، ابو بکر کو فرمایا کہ نماز پڑھائے۔ اب کوئی اٹھ کر کہے کہ جناب حضرت صدیق اکبر نے مصلی کیوں دیتا، تے کی آکھنا ہے؟ کس کی مرضی ہے؟ مالکاں دی مرضی۔ جنوں چاہن مصلی عطا فرمان، جنوں چاہن بستر عطا فرمان، مالکاں دی مرضی۔ بولیں گے ذرا سبحان اللہ؟ پاجی یہ ساری راضی نے، سب راضی ہیں کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد حضرت صدیق اکبر کو مصلی پر کھڑا کیا جائے، تو پھر مسئلہ کہاں ہے؟ یہ فرقہ واریت کیوں ہوئی؟ یہ آپس میں انتشار کیوں پھیلا کہ جب ہم نے مالکوں پر اعتراض کرنا شروع کیا، بس ایک ہی کلیہ جے، اس کلیہ نو اپنے کول رکھیا جے کہ جدوں بھی کوئی گل ہوئے تے انہوں آکھنا ہے مالکاں دی مرضی۔ کی آکھنا ہے؟ مالکاں دی مرضی ہے، جنہوں جناب جو چاہنا عطا فرمان، مالکاں دی مرضی۔ ذرا بولیے گا سبحان اللہ۔ اور یہ تو یہ ہے جب فتح مکہ ہوا، جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے کو فتح فرمایا تو وہ اپنا جو دیش چھوڑ کر گئے تھے مہاجر، آج دوبارہ اپنے دیش میں پلٹے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک سواری پر تشریف فرما ہیں، اور لفظ کہا ہے کہ حضور کریم کیا ہے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک خمیدہ تھا، ایسے نہیں تھا۔ مکے کو فتح کیا ہے، حالانکہ فتح تو پکی ہے، جب کسی علاقے کو فتح کیا جائے تو آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر پھر اپنا روب بھی جمایا جا سکتا ہے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا حسنت جمیع خصالہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ادا ہی کمال ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک ایسے جھکا ہوا تھا، سر خمیدہ تھا۔ یہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کا ایک پہلو ہے، حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ کا پہلو ہے۔ اچھا جی، حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام سواری پر تشریف فرمائے، ہے توجہ صاحب کی؟ سواری پر تشریف فرمائے۔ اب بات سنیے گا، بات بڑی توجہ طلب ہے۔ سواری پر تشریف فرما ہے، ادھر سے نماز کا وقت ہوا، جب اذان کہنے کی باری آئی، حضرت صدیق اکبر بھی وہیں موجود ہیں، حضرت فاروق اعظم بھی وہیں موجود ہیں، حضرت عثمان غنی بھی وہیں موجود ہیں، حضرت مولا مرتضیٰ بھی وہیں موجود ہیں، شیخ الحدیث حضرت ابو ہریرہ بھی وہیں موجود ہیں، اور فقیہ اعظم حضرت عبداللہ ابن مسعود بھی وہیں پر موجود ہیں، اور مفسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں پر موجود ہیں، لیکن کسی کو نہیں فرمایا کہ اذان پڑھو۔ فرمایا بلال کہاں ہے؟ کیا فرمایا؟ بلال کہاں ہے؟ بلال کو کہو کہ اذان پڑھے۔ ہو سکتا ہے اب کوئی یہاں پر کوئی سوال اٹھائے
اور کہے کہ جناب اتنے اتنے علم والے صحابہ کرام وہاں پر موجود ہیں اور اتنے اتنے حسن والے صحابہ کرام وہیں پر موجود ہیں، کسی کو اذان کا نہیں فرمایا، حضرت بلال کو اذان کا کیوں فرمایا؟ تے کی آکھنا ہے؟ مالکاں دی مرضی ہے۔ کس کی مرضی ہے؟ مالکاں دی مرضی ہے۔ جنوں چاہن مصلی تے کھڑا کرن، جنوں چاہن بستر عطا فرمان، جنوں چاہن اذان واسطے کعبے تے بھی چڑھا دین۔ کیوں جناب؟ مالکاں دی مرضی ہے۔ اچھا جی، اب یہاں پر مالکاں دی مرضی ہے، یہ مضمون ایک لمبا ہو جائے گا۔ حضرت مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم آپ کی ذات مبارکہ کے حوالے سے ایک حدیث شریف اور سنیے، ایمان تازہ ہوگا۔ بولیے گا ذرا سبحان اللہ۔ مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم آپ کے بارے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے اس سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ یہ بغض بندے نو لے کے بہ جاندا جے، ایک کاسے جوگا بھی نہیں جے چھڑدا۔ ان کریم ذاتوں کے بارے میں کبھی تھوڑا سا بغض بھی اپنے دل میں نہ رکھنا، ورنہ تباہی ہو جائے گی۔ جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے اس سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ آئیے ایک اور حدیث پاک، اسی طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں۔ اور یہی ارشاد آپ کے صاحبزادے حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ اتنا پیار اور اتنی محبت مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں۔ اتنا پیار اتنی محبت حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا مرتضیٰ کو عطا فرمائی۔ اور جب طائف تھا تو طائف میں مولا مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کان مبارک ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لب مبارک ہیں۔ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام جیسے کسی کے کان کے قریب ہو کر کوئی بات کہی جاتی ہے نا، اس طرح مولا مرتضیٰ سے باتیں کر رہے تھے۔ راوی نے دیکھا تو دیکھنے والے میں بات دے اندر پوچھے عرض کیتی حضور ہو اج تسی اپنے چاچے دے منڈے نال بڑیاں گلاں کردے سو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے تو نہیں کی، اللہ نے کی ہیں، میں نے نہیں کی۔ کس نے کی ہیں؟ اللہ نے کی ہیں۔ مطلب کیا ہے کہ میں اپنی مرضی دے نال تے نہیں کیتیاں، اللہ نے کروائیاں نے۔ تو ایسے ایسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کو پیار بخشا ہے۔ یہ سارے ہی محبت کرنے والے ہیں، یہ سارے ہی محبت کرنے والے ہیں۔ بس آخر تے کو گزارش ہے کہ کدے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی نسبت دے نال وگاڑیا جے نا، کدے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی نسبت دے نال وگاڑیا جے نا۔ اور مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم آپ کی جو ذات مبارکہ ہے، آپ پھر حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والے بھی ہیں نا، داماد بھی ہیں۔ حضرت عثمان بھی دورے داماد ہیں، حضرت مولا مرتضیٰ بھی داماد ہیں۔ ایک دن بازار میں تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ ایک بندہ ہے جو غلام نوجوان رو رہا ہے۔ فرمایا کیوں روتی ہو؟ عرض کی حضور میں غلام ہوں، 2 درہم کی کھجوریں لی تھیں اس سے دکان والے سے، اب مالک کے پاس گیا، اسے کھجوریں پسند نہیں آئی، واپس کرنے کے لیے آؤں، یہ واپس نہیں کر رہا، مالک نے مارنا ہے۔ تو مولا مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے تو ادیاں کھجوراں ہن واپس کر لے تے اے دے پیسے انہوں دے دے۔ اچھا اب وہ پیسے مل گئے تو مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم آپ پھر آگے بڑھے اور فرما رہے ہیں، فرمایا کہ او تاجرو خام مال کو ایک طرف رکھا کرو، اچھا مال ایک طرف رکھا کرو۔ یہ تبلیغ ہو رہی ہے جناب،
خام مال ایک طرف رکھا کرو، اچھا مال ایک طرف رکھا کرو، اور تولنے والوں تم انصاف سے کام لیا کرو۔ تولنے میں کوئی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے کہ آنے والے کو اس سے نقصان ہو۔ اسی طرح تبلیغ فرماتے فرماتے ایک دکان پر گئے، فرمایا کہ میں نے قمیض لینی ہے۔ ایک دکان پر گئے تو دکان والا واقف نکلا، آپ نے فرمایا اس سے نہیں لینی، میں کیونکہ مومنین ہوں نا، تو کہیں امیر المومنین سمجھ کے یہ کوئی ریٹ میں کوئی تکلف نہ کرے، اس سے نہیں لینی۔ دوسری دکان پر گئے، وہ بھی واقف نکلا، فرمایا اس سے بھی نہیں لوں گا۔ تیسری دکان پر گئے تو 3 درہم کی قمیض خریدی، امیر المومنین ہے، کتنے کی؟ 3 درہم کی قمیض خریدی مولا مرتضیٰ نے، اور اس کی آستینیں جو ہیں وہ بڑی تھیں، تو آستینیں آپ نے فرمایا ان کو کاٹ دیا جائے، آستینیں کاٹ دی گئیں۔ جب آپ تشریف لے آئے، ادھر مالک آ گیا دکان تے آ کے پوچھا کہ قمیض کتنے، انہیں آکھیا ویچ دیتی، کنے دی؟ انہیں کہا 3 درہم دی۔ کینو ویچی ہے؟ امیر المومنین نو ویچی ہے، مولا مرتضیٰ نو ویچی ہے۔ انہیں آکھیا او تیرا بیڑا تر جائے، اے تے 2 درہم دی سی اور تو نے 3 درہم کی بیچ دی۔ وہ اب 1 درہم لے کر مولا مرتضیٰ کی بارگاہ میں، حضور ہے 1 درہم اس نے زیادہ لے لیا تھا آپ سے۔ تو مولا مرتضیٰ کا جواب سنیے، فرمایا کہ اس وقت وہ 3 درہم کی قمیض دینے پر راضی تھا، میں لینے پر راضی تھا، اس نے 3 کی دے دی، میں نے خرید لی، اب یہ میں پیسہ واپس نہیں کر سکتا، اب یہ پیسہ واپس نہیں ہوگا۔ یہ ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم اور ان کی جو تبلیغ ہے ہمارے لیے۔ ہم مولا مرتضیٰ کے ماننے والے ہیں، یہ ساری تبلیغیں اپنے پاس رکھیے گا اور یہ کام دیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔